بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على نظام فضله وامتنانه ونجر لطفه وبرهانه. لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدم وقت ولا مكان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان. جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بن القاسم، أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. اسلام اور حقوق بشر کے عنوان پر پانچویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. آپ کے شغف و انہماک کا شکر گزار ہوں، اور جس توجہ سے میری آواز کو نزدیک و دور سنا جا رہا ہے، میں ظاہر ہے کہ اس سے بے حد متاثر ہوں، اور ایسا محسوس کرتا ہوں کہ سننے والے فقط رسمن یا احترامن نہیں سن رہے ہیں، بلکہ توجہ خاص کے ساتھ اس موضوع پر فکر بھی کر رہے ہیں. یہ موضوع اپنی اہمیت کے اعتبار سے واقعی اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ آپ اپنی تنہائیوں میں بھی سوچیں اور میری رہبری کریں. کل گفتگو تھی کہ سورہ مومنون میں قرآن مجید نے اس انداز سے اس حق کو پیش کیا تھا کہ ام لم یعرفوا رسولہم، ابھی انہوں نے اپنے رسول کو پہچانا نہیں. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، قرآن اس حال سے نہ دیکھا جائے کہ جس دور میں وہ نازل ہوا،
بلکہ قرآن اس استقبال کے ساتھ بھی پڑھا جائے جو ہر زمانے پر محیط ہے. فقط اسی دور سے نہیں پوچھا جا رہا ہے کہ کیا تم نے رسول کو نہیں پہچانا, اس دور سے بھی پوچھا جا رہا ہے ام لم یعرفوا رسولہ, کیا اب بھی نہیں پہچانا؟ فہم لہو منکرون, جو وہ اس کا انکار کر رہے ہیں. ام لم یعرفوا رسولہم فہم لہو منکرون بل جاہم بالحق وہ اکثرہم للحق کارہون, وہ حق کو لے کر آیا اور اکثریت حق سے کراہت کرتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا یہ ایک عجیب منزل ہے کہ انسان ہر موقع پر اپنے فائدے کے لیے اور تھوڑی سی نفع اندوزی کے لیے اخلاقی اعتبار سے, معاشی اعتبار سے, معاشرتی اعتبار سے دوسرے کے ہر نقصان کو برداشت کرنا چاہتا ہے ذرا سے اپنے فائدے کے لیے. اور جب اس سے یہ کہا جائے کہ دیکھو یہاں تک تمہاری حد نہیں ہے حق کی, تمہارے حق کی حد یہ ہے کہ ہاتھ تمہارا اتنی ہی دور جائے جہاں سے دوسرے کی ناک شروع ہوتی ہو, اس سے آگے آپ کا حق نہیں ہے. اسی لیے ظاہر ہے کہ اکثریت کراہت کرتی ہے کہ ہم عدل و انصاف کو اگر سامنے رکھیں تو ہمارے مفادات متاثر ہوتے ہیں, ایسا نہیں ہے. عدل و انصاف ہو تو صحیح معنی میں ہر ایک کو استفادے کا موقع ہے, ہر ایک کے لیے فائدے کا موقف ہے, امکان. بہرحال میں اس طرح حد پہ تھوڑی گفتگو کروں, آگے بڑھ جاؤں. وہ اکثرہم للحق کارہون, اکثریت کو حق سے کراہت ہے. جہاں حق ہو یا کراہت ہے, جس کے ساتھ حق ہو یا کراہت ہے, اور جہاں کہیں اس عالم میں آپ یہ اعلان کریں کہ یہی امر حق ہے تو کراہت موجود. اب کراہت کی تعریف سورہ بقرہ میں یہ کی گئی کہ عسا ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم. اس کا آغاز آیت کا سن لیجئے, کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم. تم پر قتال کو واجب کیا گیا, جنگ کو, جہاد کو واجب کیا گیا, تم کو کراہت ہے. آسان تک رہو شیئن وہو خیر لکم, تم کو جاننا چاہیے. عجب نہیں کہ جس چیز سے تم کراہت کر رہے ہو وہی تمہارے لیے بہتر ہو. عسا ان تکرہوا شیئا وہو خیر لکم, وہ عسا ان تحبوا شیئا وہو شر لکم. اور عجب نہیں کہ کسی چیز سے تم کو محبت ہو اور وہی تمہارے لیے مضر ہو. تمہاری کراہت اور تمہاری محبت میزان نہیں ہے. ممکن ہے کہ تم کسی چیز سے کراہت کرتے ہو وہی تمہارے لیے بہتر ہو, تم کسی چیز سے محبت کرتے ہو ممکن ہے وہی چیز تمہارے لیے غیر مفید ہو. اس لیے اپنی کراہت اور اپنی محبت کو حکم نہ بناؤ اور یہ فیصلے نہ کرو کہ یہ مکروہ ہے اور یہ ممدوح ہے, یہ محبوب ہے, اس لیے ہم یہ چاہتے نہیں. کیوں؟ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. اللہ کو علم ہے, تم کو علم نہیں ہے. اس لیے انسان
حقوق کے تعین میں بھی اگر یہی جانتا ہے کہ وہ اس کی کراہت اور اس کی محبت پر تعین کیا جائے تو غلط ہے. اس واسطے اسلام نے جب یہ طے کیا کہ حقوق بشر کا اعلان ہو تو بہت سے مقامات ایسے ہیں کہ جہاں وضاحت کر دی اور یہ کہا کہ دیکھو ایک منزل ہے انسانیت کی کہ جہاں سب انسان اللہ نے سب کو بنایا ہے, وہ سب کا رزاق متین ہے, وہ سب کو پال رہا ہے, اس لیے احترام نفس انسانی لازم ہے, نفس انسانی کا احترام لازم ہے. من قتل نفسا بغیر نفس, جو جس کسی نے ایک نفس انسان کو بھی بغیر کسی وجہ کے اور بغیر کسی اور قتل کے اگر قتل کر دیا, یعنی اگر کسی نے کسی کے حق حیات کو چھین لیا ہے اور اس کی سزا میں اس کا حق حیات چھینا جا رہا ہے تو لکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب, اے صاحبان عقل قصاص میں تو تمہاری زندگی ہے, اور اگر نہیں کوئی قاتل نہیں ہے مگر اس کو قتل کیا جا رہا ہے تو سن لو اس کا انجام یہ ہوگا کہ اس نے ایک نفس کو نہیں اسے نوع انسانی کو قتل کر دیا. یہ تو پورے انسانوں کے لیے ہے کہ نفس انسانی قرآن میں محترم ہے, نفس انسانی کا احترام لازم ہے, یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ بتلایا جائے کہ وہ تمہارا بھائی ہے اس لیے محترم ہے. میں عظیم منزل پر ہوں اور چونکہ مضمون میں وارد ہو چکا ہوں اس لیے چاہتا ہوں کہ ذرا آپ غور سے سنیں. یہ نہیں کہا گیا کہ چونکہ وہ تمہارا بھائی ہے اس لیے احترام کیا جائے, بلکہ یہ کہا گیا کہ ہم نے پیدا کیا ہے, ہمارا بندہ ہے, ہماری مخلوق ہے, ہم نے اس کو خلق کیا ہے, اس لیے احترام لازم ہے. اب یہ پہلا آرٹیکل ہے, اس کا پہلا دفعہ یہ ہے آل ہیومن بینگز آر بورن فری, تمام نوع انسانی آزاد خلق ہوئی ہے, اینڈ ایکول ان ڈگنیٹی اینڈ رائٹ, اپنے حقوق میں اپنے احترام میں برابر ہے, مساوی ہے. دے آر انڈاؤڈ وتھ ریزن اینڈ کانشنس, ان کو عقل دی گئی ہے, ضمیر دیا گیا ہے, اینڈ شوڈ ایکٹ towards one another in a spirit of brotherhood. ان کو ایک دوسرے سے بھائیوں کی طرح مل کر رہنا چاہیے. جملے بہت بہتر ہیں, مجھے یونائٹڈ نیشنز کے اس چارٹر کے پہلے آرٹیکل پر اعتراض نہیں ہے, شاید فلسفیانہ عبارت اس سے بہتر نہ ہو, مگر عملی اعتبار سے کیا واقعی جہاں سے یہ آواز بلند ہوئی تھی وہیں انسان کو بھائی سمجھا جا رہا ہے؟ کیا وہاں سیاہ و سفید کی تمیز نہیں ہے؟ کیا وہاں غریب و امیر کا فرق نہیں ہے؟ کیا وہاں یہ نہیں دیکھا جا رہا ہے کہ کتنے ایسے ممالک اسی مقام پر ہیں جو اس وقت ظلم کا نشانہ بنے ہوئے ہیں؟ برادرہڈ کہاں ہے؟ آپ نے جو یہ کہا کہ اسلام انسان کو انسان کے احترام کا خیال کرنا چاہیے اور برادرہڈ کا اور اخوت کا, اسلام چونکہ عین عادل ہے, یہ اسلام انسان کے نفس کو تو محترم جانتا ہے مگر برادرہڈ کو اخوت کو اسلام میں دیکھتا ہے اور ایمان میں دیکھتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ارشاد ہوا سورہ توبہ ومن تاب, اور جس نے توبہ کی وہ اقام الصلاۃ, اور جس نے نماز کو قائم, جس نے
توبہ کی جس نے نماز کو قائم کیا اور جس نے زکات دی. وہاں بتلایا کہ یہ ہیں وہ لوگ کہ جو دین میں بھائی ہیں, اخوانہم یا اخوانکم فی الدین, یہ دو مقام پہ آئے بھائی ہیں, یہ دین میں تمہارے بھائی ہیں. مگر وضاحت کے ساتھ سورہ حجرات میں 49ویں سورہ میں وضاحت کر دی کہ انما المومنون اخوتون, کہ صاحبان ایمان بھائی ہیں. تو اب یہاں ایمان و اسلام کی بندشوں میں جو بردرہڈ ہے, جو اخوت ہے, اس کو نوع انسانی تک اسلام نے عمدن نہیں پھیلایا کہ کہیں حکم غلط نہ ہو جائے, کہیں بے عملی نہ ہو جائے. ہر نفس کا احترام کرو, مگر جہاں دین کا دائرہ ہے وہاں یاد رکھو کہ یہ بردرہڈ یہاں ہے, اخوت یہاں ہے, مسلمان بھائی ہیں. مسلمان بھائی ہیں, اخوانکم فی الدین, یہ دین میں تمہارے بھائی ہیں. میں صرف آج ایک بات آپ سے کہوں اور آگے بڑھ جاؤں. اگر یہی چیز صرف آج عالم اسلام کے پیش نظر ہوتی یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر کو چھوڑ کر, کہ مسلمان بھائی ہیں, عالم اسلام کی اگر پیش نظر ہوتی کہ مسلمان بھائی ہیں, تو کیا کوئی مسلم اسٹیٹ کسی دشمن ملک کو یہ سہارا دیتا کہ کسی مسلمان ملک پر حملے کی تیاری کرے؟ اگر اخوت کا اور بردرہڈ کا خیال ہوتا عالم اسلام کو, اور اگر عالم اسلام میں آج بھی اخوت طے کر لی جائے کہ ہم بھائی ہیں, تو آپ کو معلوم ہے پاور کا بیلنس کیا ہوگا؟ پاور کا بیلنس کیا ہوگا آپ کو اندازہ ہے؟ 60 کروڑ سے لے کر 80 کروڑ دنیا کے مسلمان اگر بھائی بن جائے, اور اگر تکبیر کی آواز جو صبح و شام بلند ہوتی ہے ان کی اخوت کے رشتے کو مضبوط کر دے, اور اگر لا الہ الا اللہ کی آواز ان میں اگالگت پیدا کر دے, اور اگر محمد الرسول اللہ کا کلمہ ان پر طاری ہو جائے, تو یہ پوری قوم میں حیدریت آ جائے. معروضات کو سماعت فرما رہے ہیں آپ. غیر کہہ رہا ہے کہ نوع انسانی کو سمجھنا چاہیے کہ سب بھائی ہیں, جو ممکن نہیں. مشرق و مغرب میں فرق ہے, شمال و جنوب میں فرق ہے, رنگ کا فرق ہے, نسل کا فرق ہے, زبان کا فرق ہے, تہذیب کا فرق ہے, بڑے چھوٹے کا فرق ہے. نہیں, ترقی پذیر اور ترقی یافتہ کا فرق ہے, ترقی پانے والا اور ترقی پا چکا ہے جو ملک, اس میں فرق ہے. اتنا فرق تو آپ نے پیدا کر دیا, اور پھر یہ بتلا کر اور فرق پیدا کر دیا کہ اتنا دے رہے ہیں, اتنا دے رہے ہیں. تو ظاہر ہے کہ جب یہ فرق موجود ہے تو پھر یہ کہنا کہ انسان کو انسان کا احترام لازم ہے اس لیے کہ سب بھائی ہیں, میں انسان کو انسان کا احترام لازم ہے, یہاں تک ہم قرآن مجید ہم کو ہدایت کرتا ہے کہ نفس انسانی کو محترم جانو, کسی مقام پر قتل خون نہ ہو, جب تک کہ اس کی ضرورت شارع محسوس نہ کرے, جب تک کہ اس کی ضرورت حاکم شرع محسوس نہ کرے.
اس وقت تک نفس انسانی کو محترم جانا، اور اگر نہیں یہ ضرورت ہو کہ جس میں انسانی میں نشتر لازم ہے، اگر اس کی ضرورت سمجھی جائے کہ جس میں انسانی میں نشتر لگائے جائیں، تو پھر بدر بھی ہے، احد بھی ہے، خیبر بھی ہے، خندق بھی ہے، فقط اس لیے کہ اصلاح نوع بشر ہے، اصلاح نوع بشر ہے. وہ طے کرنا بھی تمہارا کام نہیں ہے، اس لیے کہ جب قتال کا حکم دیا گیا تھا تم نے کراہت کی تھی. میں پھر اپنی منزل پر ہوں کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس کو تم کراہت سے دیکھتے ہو، مگر وہی تمہارے لیے مفید. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس سے تم محبت کرتے ہو، وہی تمہارے لیے مضر. اور اس کے بعد فیصلہ یہ کیا، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ کو علم ہے تم کو علم نہیں، تو اس لیے وہی فیصلہ کرنے والا ہے. اس نے فیصلہ کیا، اس نے فیصلہ کیا، اب مجھے دوسروں کی فکر نہیں. اس نے حکم دیا کہ عالم اسلام میں برادر ہڈ رہے، اسلام میں اخوت رہے. قرآن میں لفظ اخوت ہے، انما المؤمنون اخوتان، قرآن میں لفظ مساوات نہیں ہے. مساوات بھی عربی لفظ ہے، مساوات نہیں ہے، اس لیے کہ جو عقل میں بات آئے ہی نہیں، قرآن وہ گفتگو نہیں کرتا. اس لیے کہ مساوات کے معنی کچھ اور ہو جاتے ہیں، کس کس چیز میں مساوی ہو، کہاں کہاں مساوی ہو، بڑی نازک منزل ہے. تو ایسی منزل میں اسلام نے کہا اخوت، اس لیے کہ مساوات میں ممکن ہے یہ بات ہو کہ آپ کے پاس اگر کچھ 5 روپے ہوں اور دوسرا کھڑا ہو تو آپ کہیں 2.5 روپے تم لے لو، یہ 2 روپیہ اٹھانے تم لے لو، مساوات ہے. اور اگر رکوت کی منزل ہو تو آپ کہیں یہ سب تم لے لو. سمجھے، مساوات تقسیم زر کا نام نہیں ہے. بچوں پر غور کیجیے، کتنی بسیط گفتگو ہے. مساوات تقسیم زر کا نام نہیں ہے، مساوات ایک ایسا نعرہ ہے کہ جس کو ضرورت وقت سے کچھ تعلق ہے، ورنہ اخوت اسلامی اخوت ایمانی. اور اگر یہ اخوت ایمانی آج عالم اسلام میں پیدا ہو جائے، اور جہاں جہاں مسلمان جیتے ہیں اگر یہ طے کرے کہ یہ ہمارا بھائی ہے، تو نہ عرب پریشان ہو، نہ ایران پریشان ہو، نہ کہیں کا مسلمان پریشان ہو. گفتگو ظاہر ہے کہ سیاست کی گہرائیوں میں نہ جائے، گفتگو مذہبی ہے، اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اسلام میں اخوت کا تصور ہے، ایمان میں اخوت کا تصور ہے، اور سارے انسانوں کے لیے احترام کا تصور ہے. یہاں آرٹیکل نے یہ بتلایا کہ آپ دوسرے انسان کا احترام اس لیے کریں کہ وہ بھائی ہے. ایک عجیب بات ہے، ابھی جب میں تقریر کے لیے آ رہا تھا تو کسی عزیز نے متوجہ کیا کہ جارج جوداک نے مشہور کتاب لکھی، سوف العدالت الانسانیہ، اور انسانی عدالت کی آواز، اور اس میں امین المومنین کے ارشادات پر گفتگو کی، اور وہ یہ سننا چاہتے تھے کہ وہ حوالے بھی دیے جائیں. میں صرف اتنا عرض کروں کہ میں مسلسل حوالے دے رہا ہوں، میں امیر المومنین نے جو حق کی تعریف کی کل میں بیان کر چکا. میں نے خطبے کا نشان دیا کہ 207 نشان ہے اس خطبے کا، جس میں شروع سے لے کے آخر تک حق پر گفتگو ہے. مگر میں نے پورے خطبے کو پڑھنا اس لیے مناسب نہیں جانا
کہ میرے پاس کچھ کام زیادہ ہے، وقت کم ہے، پانچویں تقریر ختم ہو رہی ہے. اب مجھے جو عرض کرنا ہے وہ یہ ہے کہ جس خط کا میں نے انگریزی میں ترجمہ کیا مالک ایسٹر کے اور قائد اعظم مرحوم کے حکم سے کیا تھا، وہ ایک عجیب ڈاکومنٹ ہے اور ہسٹوریکل ڈاکومنٹ ہے کہ جہاں آپ اسی امر پر گفتگو کرتے ہوئے کہ والی کے لیے اور رئیس شہر کے لیے کس امر کی ضرورت ہے، ارشاد فرماتے ہیں وشعر قلبک رحمہ بالرعیہ، اے حاکم اپنے دل میں رحمت کی پرورش کر رعایا کے لیے، اپنے دل میں شعور پیدا کر رحمت کا رعایا کے لیے، وَلَا تَكُونَنَّ عَلَيْهِمْ سَبُعًا زَارِيًا، ان کے لیے پھاڑ کھانے والا درندہ نہ بن، تَقْتَنِمْ عَقْلَهُمْ، کہ ان کی غذا تو کھا جائے، خبردار ایسا نہ ہو، بلکہ رحمت پر رحمت پر. اور پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ اے حاکم یہ لازم ہے کہ اللہ اللہ فی الطبقۃ السفلی الذین لا حلۃ لہم، ہاں اس پست طبقے کا خیال رکھنا کہ جن کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے زندگی کو بسر کرنے کا، اس لیے وَجْعَلْ لَهُمْ قِسْمًا قِسْمًا مِنْ بَيْتِ مَالِكَ وَقِسْمًا مِنْ غَلَّاتِ سَوَافِ الْإِسْلَامِ فِي كُلَّ بَلَدٍ، ایسے لوگوں کے لیے جو شہر کے مساکین ہوں، اپیلے کرنے کی ضرورت نہیں بلکہ بیت المال میں ان کی فہرست ہو اور بیت المال سے ان کو مسلسل دی جائے اتنی مدد کہ وہ جیے، اور جہاں جہاں تیری حکومت کے قطعات ہوں وہاں کے حکام کو لکھ دیا جائے کہ ان کے خزانہ دار ایسے مساکین کی فہرستیں تیار کریں اور مدد کریں. دیکھیں یہ جملہ ہے جس کے لیے آپ کو تکلیف دے رہا تھا، وَذَلِكَ عَلَى الْمُلَاءِ ثَقِيلُ، مگر ہم کو معلوم ہے کہ یہ بات والیوں کے لیے حکمرانوں کے لیے بڑی گراں ہے، بڑی گراں ہے کہ بے روزگار انسانوں کے لیے وہ اپنے پاس سے کوئی ایسا انتظام کریں کہ وہ بسر پر کر سکیں. ذالک علی اللہ کے سقیلو ولیکن کل الحق کے سقیلو، لیکن ہے یہی کہ حق ہی میں سقالت ہے، حق ہی سقیل ہوتا ہے، حق ہی ثقیل ہوتا ہے. ایسی منزل پر آپ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بیت المال سے اور سارے اسلام کے ان ممالک سے جو اس وقت کے امپائر میں شامل تھے، یہ آرڈر تھا کہ ایسی فہرستیں موجود ہوں مساکین کی کہ لا حیلۃ لہم، کہ جن کے لیے کوئی چارہ کار نہ ہو، تاکہ ان کی مدد کی جائے، مدد کی جائے. دیکھیں ایک منزل طے ہو چکی، دوسری منزل قرآن اسلام ختمی مرتبت یا ان کی راہ کو بتلانے والوں نے یہ نہیں طے کیا اور یہ نہیں حکم دیا کہ انسان کو ایسا بنا دو کہ احتیاط سے آزاد ہو جائے. قرآن نے یہ طے کیا کہ انسان کو ایسا بناؤ کہ خوف سے آزاد ہو. بڑا نازک مسئلہ ہے، بڑا نازک مسئلہ ہے. دیکھیے
ڈکلریشن آف ہیومن رائٹس میں، یہ جو سرکاری ڈاکومنٹ میرے ہاتھ میں ہے اس میں ایک عجیب و غریب جملہ ہے، اس کے دو پریامبل گئے، ایک ثقافتی علمی اور سوشل طریقہ زندگی کے متعلق کوئی تفاوت ہے، اور ایک میں سیاسی اور معاشی طریقہ زندگی پر تفاوت ہے. دونوں پریامبلز میں ایک جملہ ہے اور وہ یہ، اینڈ فریڈم فرام فیئر اینڈ وانٹ، فریڈم فرام فیئر اینڈ وانٹ، ہم کیا چاہتے ہیں؟ خوف سے آزادی، احتیاط سے آزادی. تعلیم یافتہ طبقہ مجھے سن رہا ہے، اینڈ فریڈم فرام وانٹ، فیئر اینڈ وانٹ کین اونلی بی اچیوڈ اف کنڈیشنز آر کریٹڈ ویئر بائی ایوری ون مے انجوائے ہز سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس ایز ویل ایز ہز اکنامک سوشل اینڈ کلچرل رائٹس. یہ مل سکتا ہے اگر انسان کو چھوڑ دیا جائے کہ وہ اپنے معاشی، ثقافتی، معاشرتی حقوق کو حاصل کر لے، احتیاط اس کی ختم ہو جائے گی. یہ جملہ میری سمجھ میں اس لیے نہیں آیا، اس لیے نہیں آیا کہ فطرت انسانی کے خلاف ہے. خوف سے تو آزاد ہوگا، آمنہم من خوف، قرآن یہاں تک ذات ہے، مگر قرآن نے کہا فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. وہ بھوک میں کھلاتا ہے اور خوف سے امان دیتا ہے. قرآن نے یہ نہیں کہا کہ احتیاج کو دور کرتا ہے، اس لیے کہ بشر کی ہر سانس میں احتیاج ہے. آج دیجئے پھر کل محتاج، کل دیجئے اور محتاج، ایک کوٹھی بنا دیجئے اور محتاج، کچھ اور دے دیجئے اور محتاج، جتنا بڑھاتے جائیے اور احتیاط. اسٹینڈرڈ آف لائف دنیا کا اب اتنا اونچا ہوتا جا رہا ہے کہ اسی نے اقوام عالم میں تفرقہ ڈال دیا، اور فقط اسی فکر میں کہ ہم احتیاط کو دور کریں گے. احتیاط کو دور کرنا افسانویت ہے. میرے جملوں پر پھر غور کیجئے، اس لیے کہ احتیاط فقط ایک ہی کو نہیں ہے، اور وہی ہے سماد، اللہ السماد. احتیاط نہیں ہے، باقی سب کو احتیاط ہے. آپ فریڈم فرام وانٹ کو روبکار نہیں لا سکتے، فریڈم فرام فیئر ٹھیک ہے، اس لیے کہ قرآن ساتھ دے رہا ہے، اسلام کہہ رہا ہے کہ یہ اگر ممکن ہو تو ہم ان کو یقیناً اس قابل کر دیں گے کہ بھوک میں اطعام ہوگا اور خوف سے ان کو امان دیں گے. آپ نے ملاحظہ فرمایا، تو یہ منزل ہے کہ جہاں ایک ذرا سا اختلاف نظر ہے، اختلاف نظر ہے. اسلام نے 1400 برس پہلے حقوق بشر دیے، یہ آپ کے سامنے 1948 کا ڈاکومنٹ ہے جو پڑھا جا رہا ہے 10 دسمبر کا، اس میں 30 آرٹیکلز ہیں، اور 30 آرٹیکلز کا خلاصہ یہ ہے کہ فریڈم فرام فیئر اینڈ وانٹ، خوف سے اور احتیاط سے آزادی. کیا یہ ممکن ہے؟ کیا اس بات کا امکان ہے؟ خوف سے بچا لینا انسان کو ممکن ہے، کیونکہ تم نہ ڈرو، محفوظ رہو، قانون تمہاری حفاظت کرتا ہے، قانون کی نگرانی کرنے والے تمہاری حفاظت کرتے ہیں، انتظامی صیغے تمہاری حفاظت کرتے ہیں، یہ ممکن ہے. مگر احتیاط کا دعویٰ کرنا کہ ہم احتیاط سے بچا لیں گے، احتیاط سے ہٹا لیں گے، یہ ممکن ہے؟ اور چونکہ یہ ممکن نہیں ہے، اس لیے قرآن مجید نے بتلایا کہ انسان کی تکلیف دہ چیز بھوک ہے. کیونکہ اس نے کہا کہ بھوک سے ہم نجات دیں گے، بھوک میں ہم کھلاتے ہیں، رزاق متین ہم ہیں.
اور اگر اس کے باوجود جیسے کبھی میں نے ٹیلی ویژن پر ریس کے عنوان پر تقریر کرتے ہوئے کہا اس کے باوجود اگر حکومت چلانے والے منظم ادارے تمام غلوں کے انبار کو اپنے قبضے میں رکھ کر اس کو ضائع کر دیں, سڑا دیں, دریاؤں میں ڈبو دیں تو اللہ کی رزاقیت پہ کیا الزام ہے؟ وہ رزاق متین ہے, زمین کو اتنا زرخیز کر دیا ہے کہ اگر جتنے آدمی آج موجود ہیں اس سے کئی گنا زیادہ اور آدمی آ جائے تو زمین کبھی انکار نہیں کرے گی, برابر اس کی برکتیں ہیں. احتیاط, احتیاط سانس, آپ ہوا کی احتیاط, ارے فطرت میں احتیاط ہے نا, فطرت میں احتیاط ہے, پانی کا احتیاط, ضروریات حیات جو فطری ہیں اس کی احتیاط, اور پھر جیسے جیسے آگے بڑھتے گئے احتیاط ہی احتیاط, احتیاط ہی احتیاط. تو اسی لیے کہا کہ دیکھو تم میں اور ہم میں فرق یہی ہے, فرق یہی ہے کہ تم صاحب احتیاج ہو, ہم کو احتیاج نہیں ہے, اور چونکہ احتیاج نہیں ہے اس لیے ہم ہی احد ہیں, ہم احد ہیں, احتیاج نہیں ہے. اس منزل, اس منزل پر پہنچ کر اب آپ اسلام کے طریقہ فکر کو دیکھیں گے تو پتہ چلے گا کہ اسلام نے واضح طور پر یہ اعلان کر دیا تھا, یہ اعلان کر دیا تھا کہ انسانیت کے حقوق معین کر دیے گئے, قدم قدم پر ہر انسان کے لیے ایک حق کو معین کر دیا گیا. مگر بات اتنی, بات اتنی کہ اگر کوئی اس بات کو تسلیم ہی نہ کرے کہ مومن اور مسلم اور مومن و مسلم سے ہٹ کے دنیا دوسری, یہ دونوں میں فرق کیا ہے اور ملتے کہاں ہیں, تو ارشاد فرمایا امیر المومنین نے مالک اشتر کو لا تکونن علیہم سبعا زاریا تختنم اصلہم, ان کے لیے پھاڑ کھانے والا درندہ نہ بن, اس لیے کہ یہ تیری رعایا دو حصوں پہ منقسم ہے, اما اقل لك فی الدین او نذیر لك فی الخلق, یا دین میں تیرا وہ بھائی ہوگا یا خلقت میں تیری نذیر ہوگا. خلقت میں تیرا بھائی ہوگا, دین میں تیرا بھائی ہوگا, یا خلقت میں تیری نذیر ہوگا. اس اعتبار سے اما اقل لك فی الدین او نذیر لك فی القلب, تو اب ہم دونوں اعتبار سے انسانیت کا احترام کرتے ہیں, مگر اقل لك فی الدین کی منزل پر کہ دین میں بھائی ہے, دین میں بھائی ہے, تو اس اقوت میں جو دینی اقوت ہے یہ بھی نہیں بتلایا کہ اس اقوت کے معنی وہ نہیں ہے کہ جہاں ہر مسلمان بھائی ہو تو ہر مسلمان کی میراث پائے, پھر بھی وہاں مسئلے کو طے کیا, الگ کیا, اور کہا یہ تعلقات اجتماعی کے اعتبار سے اخوت ہے, اور جہاں اخوت بنوت ابوت فطری ہو وہاں حقوق الگ ہیں, وہاں حقوق الگ ہیں, بھائی کے لیے حق ہے, بیٹے کے لیے حق ہے, اولاد کے لیے حق ہے, باپ کا حق ہے, ظاہر ہے کہ جہاں یہ کیفیت فطری ہو جائے وہاں حقوق الگ ہو جاتے ہیں, وہاں حقوق الگ ہو جاتے ہیں. جب تک کتاب المیراث فقہ میں باقی ہے اس وقت تک عالم اسلام میں تقسیم زر کا کوئی ایسا نظریہ نہیں قبول کیا جا سکتا. کہ جہاں یہ کہہ دیا جائے
کہ نہیں ان کا مال ان کو دے دو. جب تک کہ ہماری فقہ ہے اسلام کی فقہ ہے اور کتاب المیراث باقی ہے. یقیناً یقیناً یحییٰ وارث تھے زکریہ کے, یقیناً سلیمان وارث تھے داؤد کے, وہ ورثہ سلیمان و داؤدا, سلیمان نے ورثہ پایا داؤد کا اور زکریہ کا پایا انصاف. ذکر و رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ ندا خفیہ, جبکہ آہستہ آہستہ وہ اپنے رب کو پکار رہے تھے, کہہ رہے تھے رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا, پروردگار میری ہڈیاں گھل گئیں, بڑھاپا آ گیا, وکانت امراتی آخرا, اور میری بیوی کو اولاد نہیں ہوئی, فہب لی من لدن کا ولیہ, تیری نزدیکی سے مجھے ایک بیٹا عطا کر, یرثنی ویرث من آل یعقوب, جو میرا وارث ہو اور آل یعقوب کا وارث ہو, واجعلہ رب رضیہ, پروردگار تو سے راضی بھی ہو جائے. انہی آیتوں کی تلاوت کر کے بیٹی نے دربار میں کہا تھا تلاوت کر کے بیٹی نے دربار میں کہا تھا کہ دیکھو دیکھو جو لے رہے ہو لے لو لے لو, مگر اعلان میرا اس لیے لازم ہے کہ میں اس لیے نہیں آئی ہوں کہ تم سے چھین لوں, اس لیے نہیں آئی ہوں کہ اس امر کی محتاج ہوں, مگر اعلان کرنا اس لیے ضروری ہے کہ قیامت تک یہ مسئلہ رہ جائے. اور دنیا یہ نہ کہے کہ آپ نے لیا کیوں نہیں زور سے طاقت سے, تو وہ کیا زور سے طاقت سے لیتے ہیں, علی نے اپنے دور میں کہہ دیا مال علی والے فدت, علی کو کیا تعلق ہے, کل علی کو مرنا ہے مجھے کیا تعلق, مگر دنیا جانتی ہے, دنیا جانتی ہے کہ آسمانوں نے سایہ نہیں کیا تھا کسی امر پر کسی شے پر سوائے اس ایک چیز جو ہماری ملکیت تھی, جو ہماری ملکیت تھی. تو جہاں قبضہ و اقتدار کے بعد بھی کوئی خاموش ہو جائے تو اس کو سمجھنے کی کوشش کرے دنیا. وہ یہ نہ سمجھے کہ قبضہ و اقتدار تھا تو لیا کیوں نہیں, قبضہ و اقتدار تھا جب ہی تو دنیا کو منوا دیا, منوا دیا کہ دیکھو دیکھو اس وقت کسی رد و بدل سے عالم اسلام میں زحمتیں نہ ہو جائیں اور آنے والی حکومتوں کی نگاہ میں فقط یہی مسئلہ بن کر نہ رہ جائے دین, کہ جو اقتدار پر آیا بس ایک ہی مسئلے پر لڑتا رہا. بڑی عجیب گفتگو ہے, بڑی عجیب گفتگو ہے. میری حکومت چار برس کی ہے, آج لے لوں گا کل پھر وہی صورت ہوگی. کیا دور اندیش نگاہ علوی ہے, تو نہیں لیتے, نہیں لیتے تو دنیا نہیں لینے پر حیران ہے. ختم ہوئی, ظاہر ہے کہ سلسلہ چھڑ گیا, ظاہر ہے کہ سلسلہ جڑ گیا, اور سلسلے کی اس منزل پر ہم پہنچے. ولا تشرکوا باللہ شیئا وبالوالدین احسانا واتی ذی القربی حقہ. یہ آیت کا تیسرا ٹکڑا ہے جو
کلام میں پہنچا کہ حق کہاں کہاں جائے گا، حق کہاں کہاں جائے گا، اور کس طرح سے اسلام نے حق کی عبادت کی. یہی وہ منزل ہے، یہی وہ منزل ہے کہ اگر حق فطری ہے، حق طبعی ہے، اور اگر حق پیدا ہوتا ہے اقتصادی صورت سے، اپنے عمل سے، اپنے اقتصاد سے، تو ان تینوں حالتوں میں بھی یہ دیکھا جاتا ہے کہ کس اور کسی غلط شے کا مطالبہ نہ کیا جائے. محمد کی ایک بیٹی فاطمہ، فاطمہ کے دو بیٹے حسن ہوتا ہے، دونوں کو حق یہ پہنچ رہا ہے کہ محمد کے نواسے ہیں، اور ظاہری زندگی میں، ظاہری زندگی میں کسی کی طاقت یہ نہیں ہے عالم اسلام میں جو حسین ابن علی کے دامن پر کوئی داغ ڈال کے یہ کہہ دے کہ قتل کی وجہ یہ تھی. کسی کی طاقت ہے؟ خود پوچھ رہے ہیں، خود پوچھ رہے ہیں، لما تقتلوننی، مجھے کیوں قتل کر رہے ہو؟ تو ہے کسی میں ہمت جو یہ کہے کہ تم نے ان کا حق چھین لیا تھا، تم نے کسی کا حق حیات چھین لیا تھا، تمہارے ذمے کوئی خون ہے؟ جن کے گردنوں پر خون ہے وہ تو اپنی اپنی منزلوں پر متمکن ہیں، اور حسین پوچھ رہے ہیں کہ آخر مجھے کیوں قتل کر رہے ہو؟ لم تقتلوننی، مجھے کیوں قتل کر رہے ہو؟ تو صرف یہی کہا گیا کہ فرزند رسول کوئی خطا نہیں ہے، کوئی خطا نہیں ہے، حاکم نے بیعت مانگی. پوچھنا یہ ہے کہ کیا یہ حق پہنچ رہا تھا حسین کے مقابل میں حکومت وقت کو؟ کیا حسین کا بیعت مانگے؟ اور کیا یہ حسین کا حق نہیں تھا کہ بیعت سے انکار کرے؟ حسین نے اپنا حق باقی رکھا اور اعلان کیا کہ یہ حق ہے، رہ گیا، قیامت تک رہے گا، اسی کا تذکرہ ہوگا، اسی کا تذکرہ ہوگا. مگر حق کو باقی رکھنے کے لیے، حق کو باقی رکھنے کے لیے ٹکرانے کی ضرورت ہے، حق کو باقی رکھنے کے لیے قتال کی ضرورت ہے، حق کو باقی رکھنے کے لیے قربانی کی ضرورت ہے. اور قربانی کی منزل پر ظاہر ہے کہ اپنی قربانی ہی نہیں بلکہ پورے کنبے کو پیش کر، پورے کنبے کو پیش کر. محرم کی پانچویں تاریخ چھٹی شب شروع ہو رہی ہے، الحمدللہ آپ نے اپنی فکر سے بڑا تعاون کیا اور میرا ساتھ دیا. میں آپ کی روشنی میں سوچ رہا ہوں اور آپ کی فکر کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہوں. پانچویں تاریخ ہے، آج سے شہیدوں کا ذکر ہوگا. عادتاً نشتر پارک کی مجلسوں میں کسی کو حیرانی نہ ہو، نزدیک و دور، عادتاً نشتر پارک کی مجلسوں میں ہم چند تاریخوں میں چند مخصوص شہداء کا ذکر کرتے ہیں. پانچویں کو شہزاد علی اکبر کا ذکر، چھٹی کو شہزاد علی اصغر کا، ساتویں کو قاسم کا، آٹھویں کو عباس کا، نو کو حسین کا ماتم. ظاہر میری آواز جا رہی ہے، ہوشیار رہیں ریلے کے لینے والے. لاہور میں نویں کی مجلس شام کو نہیں ہے اور نہ دسویں کی مجلس شام کو ہے،
نبی کی مجلس دن کے 11 بجے اور 10:30 بجے اور 10ویں کی مجلس صبح کے 8:15 بجے. تو اس اعتبار سے وہ دو مجلسوں کا تو وقت بدلا ہوا ہے جہاں غم ہی غم ہے اور ماتم ہی ماتم. اب اس طرح سے میرے پاس کل 3 دن اور رہ گئے اور ہم آج اس بارگاہ میں پہنچ رہے ہیں کہ جس بارگاہ میں پہنچتے ہوئے کبھی کبھی دل بے چین ہو جاتا ہے, دل بے چین ہو جاتا ہے. اور میں اس کمال انکسار کے ساتھ بارگاہ سید الشہداء میں عرض کروں گا کہ مولا اب آپ ہی اپنے بولنے والے کو اتنی طاقت دیں کہ وہ آپ کے سامنے آپ کے 18 برس کے لال کا ذکر کریں. اس لیے کہ جب یہ مصیبت پڑھی جاتی ہے تو عموماً علماء کہتے ہیں کہ آپ ذریح میں رونے لگتے ہیں, تڑپ تڑپ کے روتے ہیں. علی اکبر سارے گھر کا اجالا, علی اکبر سارے گھر کی واحد تمنا, علی اکبر جس کو زینب نے پالا, علی اکبر جو سارے گھر میں یہی مشہور ہے کہ جب حسین ابن علی چاہتے نانا کی زیارت تو بیٹے کو دیکھتے. وہ علی اکبر کہ جو اپنے جد سے ملتے جلتے ہیں ایک مسئلے میں, صورت میں ملتے ہیں رسول سے, اپنے جد سے ملتے ہیں ایک مسئلے میں کہ 19ویں رمضان کو صبح کو علی ابن ابی طالب نے آزادی دی اور 10ویں محرم کو علی اکبر نے آزادی دی. وہ اذان کہ جس کے متعلق میر انیس نے کہا تھا کہ دیکھا جو نور شمسہ کیواں جناب پر, کیا کیا ہنسی ہے صبح گلے آفتاب پر, دیکھا جو نور شمسہ کیواں جناب پر, کیا کیا ہنسی ہے صبح گلے آفتاب پر, نالا چرخ پر قصر ابیض ہوا آیا تشریف جانواز پلائے شہ زمان, سجادے بج گئے عقب شاہ انسوجا, صوت حسن سے اکبر مہرو نے دیا تھا. یہ امام حسن مشابہ تھے جناب رسالت مآب کے, صوت حسن سے اکبر مہرو نے دیا تھا. ہر ایک کی چشم آنسوؤں سے ڈب ڈبا گئی, گویا صدا رسول کی کانوں میں آ گئی, گویا صدا رسول کی کانوں میں آ گئی. میں نے صرف ایک بند پڑھا ہے, میرا دل چاہتا تھا کہ احباب اور ان کے بچے اس مرثیے کو پڑھیں جب خطا کی مسافت شب آفتاب نے. اس مقام پر یہ بند دیکھنے کے قابل ہے کہ اس اذان کا اثر کیا ہے, اس اذان کا اثر کیا ہے. اذان کا اثر یہ ہے کہ وہ حسن صوت, وہ قرات, وہ شد و مد حقا کہ افصح الفصحا ہے انہی کا جد, گویا ہے لہن حضرت داؤد باخرد. یا رب رکھ اس صدا کو زمانے میں تابد, موضع صدا میں پنکھڑیاں جیسے پھول میں بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول. علی اکبر آزادی ماں سہن میں چپکی کھڑی تھی اور زینب بار بار دعائیں دے رہی تھی. جنگ کا آغاز ہوا, رفیقوں کی باری ختم ہوئی. جب عزیزوں کا دور آیا تو جوان بیٹے کو نزدیک بلایا اور کہا تقدم ولدی, علی کے علی اکبر میرے لال چلو آگے چلو, تم سے ابتدا ہو
تقدم ولدي بكا چلو علی اکبر ایک مرتبہ خوشی میں آ کر دوڑے ماں کی طرف ماں خیمے کے پردے کے قریب جاتے ہی اپنے آپ کو ماں کے قدموں پر ڈال دیا ام لیلہ نے علی اکبر کے سر کو سینے سے لگایا کہا میرے لال میں سمجھ گئی میرے لال میں سمجھ گئی تم کیا چاہتے ہو کہا اما کچھ نہیں بابا نے اجازت دے دی بابا نے اجازت دے دی تو ایک مرتبہ آنکھوں میں آنسو بھر کے ام لیلہ نے کہا علی اکبر میں روکنے والی کون مگر ہاں میرے لال پہلے پھوپی سے تو اجازت لے لو پھوپی سے تو اجازت لے لو جس نے پالا ہے اور وہاں کسی نے یہ خبر جناب زینب تک پہنچا دی کہ علی اکبر کو اجازت ملی کھڑی تھی کمر تھام کے بیٹھ گئی علی اکبر افسردہ باہر خیمے سے نکلے دیکھا باپ کھڑے ہوئے ہیں باپ نے پہچانا علی اکبر کو ان کے مزاج کو اور کہا ہاں میرے لال سچ ہے تم نہیں جا سکتے پھوپھی کے پاس تم نہیں جا سکتے علی اکبر میں بھی چلوں گا بیٹے کا ہاتھ تھام کے خیمے میں آئے بہن تعظیم کو کھڑی ہو گئی تو ایک مرتبہ کہا زینب اکثر ایسا ہوا ہے کہ تم نے کچھ کہا ہے تو ہم نے اس کی تعمیل کی ہے بہن آج ہم کچھ کہیں گے تم مانو گی صاحبان اولاد کا مجمع ہے آج ہم کچھ کہیں گے تم مانو گی اب کیا بھائی ارشاد کہا زینب اب علی اکبر کو نہ روکو آج حسین کے صبر کا امتحان ہو رہا ہے چپ ہو گئی صرف اتنا کہا علی اکبر اسی دن کے لیے پالا تھا اچھا جاؤ میرے لال جاؤ علی اکبر چلے اور چاہتے تھے کہ بے اختیار ایک جس کریں گھوڑے پر کہ باپ نے ہاتھ سے ہاتھ روکا کہ میرے لال ابھی تو کچھ اور بھی کام باقی ہے یہ کہہ کے علی اکبر کو اپنے خیمے میں لائے خیمہ تنہا تھا اپنا سامان کھولا صندوق سے نانا کی ابا نکالی نانا کا امامہ نکالا نانا کے اسلحے جنگ نکالے امامہ بیٹے کے سر پہ رکھا ابا پہنائی اسلحے جنگ سے آراستہ کیا سر سے لے کے پیر تک دیکھا اور اس کے بعد کرنے لگے علی اکبر تم نہیں جا رہے ہو میری جان جا رہے علی اکبر باہر آئے آواز دی سواری کو حاضر کراؤ سواری حاضر ہوئی علی اکبر نے رکاب میں پاؤں رکھا پشت زین سے بلند ہوئے باپ کو سلام کیا سواری چلے حسین ابن علی بھی چلے مڑ کے علی اکبر نے دیکھا باپ آ رہے ہیں کہا بابا آپ کیوں آ رہے ہیں علی اکبر آہستہ چلو علی اکبر آہستہ چلو تھوڑی دور میں بھی تو آؤں علی اکبر گھوڑے تک کود پڑے باپ کے قریب آئے 18 برس کا سن تھا بہت اونچے تھے علی اکبر تو بے اختیار جھک کے باپ کے کان میں کچھ کہا حسین پکار کے روئے اور ایک مرتبہ خیمے کے پردے سے آواز آئی بھائی ڈراؤ بھائی ڈراؤ زینب نزدیک آئے تو کہا صبح سے کون گیا رخصت لے کر مگر کبھی آپ پکار کے نہیں روئے آخر جوان بیٹے نے کیا کہا تھا
کہنے لگے ہیں زینب دنیا میں قاعدہ ہوتا ہے کہ بوڑھا باپ جوان بیٹے کو وصیت کرتا ہے مگر زینب عجیب بات ہے علی اکبر نے جاتے جاتے وصیت کی کہ بابا جب میں مر جاؤں میری لاش خیمے میں نہ لانا بابا میری ماں غریب ہے میری ماں پردیس تھی میں زحمت دے رہا ہوں احساس ہے زحمت کا مگر کیا کروں حسین ابن علی بھی سن رہے ہوں گے مولا آپ سن رہے ہوں گے ایک مرتبہ علی اکبر کا حملہ کیا علی کے پوتے کا حملہ تھا حسین کے بیٹے کا حملہ تھا دہلوں کا ڈال دیا یہ ایک ہی شہید ہے کہ گیا اور پھر آیا میں منع کو مسرے پر ڈالا میں سرے کو قلب پر ڈالا قلب کو مہونہ پر ڈالا تلوار سے لہو کی بہنے کپکاتے ہوئے باپ کی خدمت میں آئے سلام کیا اور باپ نے سینے سے لگا لیا کہ بیٹے ہم جنگ دیکھ رہے تھے کیا کہنے ایسا معلوم ہوتا تھا کہ علی لڑ رہے ہیں تو کہا بابا ارے ابھی کیا اگر ذرا سا پانی مل جاتا بابا اگر ذرا سا پانی مل جاتا علی اکبر کو تو بے اختیار کہا علی اکبر جاؤ علی اکبر ساقی کوثر سیراب کریں گے اب کے علی اکبر نہ پوپی سے ملنے گئے نہ ماں سے ملنے گئے بے اختیار قلب لشکر میں گھس گئے لشکر پھٹتا چلا علی اکبر لڑتے چلے ایک مرتبہ لشکر مل گیا ہر طرف سے تلواریں چلنے لگیں بار بار زخمی ہوتے جاتے اور پکارتے جاتے بابا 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 جیسے جیسے یہ آواز آتی حسین آگے بڑھتے اور کہتے علی اکبر میں آیا علی اکبر میں آیا ایک مرتبہ ایسا معلوم ہوا کہ بیٹا نظر نہیں آتا پکارتے ہوئے یہ آخری منزل پکارتے ہوئے نزدیک پہنچے شیر کو دیکھا اپنے عجیب عالم میں کہتے تھے علی اکبر کے متعلق میرانیم کہتے ہیں کہتے تھے بار بار یہ واکر کے چشمے تر اے جان جسم زار میں ایک دم ذرا ٹھہر اے موت بے وطن کی جوانی پہ رحم کر اے درد تھم جب پھٹا جاتا ہے جگر پھر ایک بار سید والا کو دیکھ لوں بس اتنی دیر تھم کہ میں بابا کو دیکھ لوں اتنے میں باپ کی آواز آئی علی اکبر میں آیا تو اس طرح سے آئے کہ گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے آئے جیسے یعقوب یوسف سے ملنے کے لیے آئے نزدیک پہنچے بیٹے کے سر کو اٹھا کے زانو پر رکھا غور سے دیکھا پھر بلند کیا پھر غور سے دیکھا اور بلند کیا اور اس کے بعد وضع خدہ اللہ خدہ بیٹے کے رخسار پہ اپنا رخسار رکھا اور تین مرتبہ کہا علی اکبر علی اکبر